اور तमाम जो मारूफ वकला हैं, जो साहिब ज़ी शऊर हैं वकला, उनकी ये मुतफ़क्का राय है कि डिप्टी स्पीकर ने 3 मार्च को आइन की ख़िलाफ़ वर्जी की। कोई ये प्रोसीजरल मैटर नहीं था, ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर था और उन्होंने आइन को तोड़ा और उसके नतीजे में सदर और वज़ीर आज़म ने भी आइन को तोड़ा जब उन्होंने सदर को समरी भिजवाई, डिसोल्यूशन की और सदर ने अपना माइंड अप्लाई करने के बग़ैर आधे घंटे में वो समरी अप्रूव कर दी। बात ये नहीं है कि हम जल्द और शफाफ इलेक्शन नहीं चाहते। यही तो हमारी डिमांड थी कि एक झुर्लू और धांधली की पैदावार सिलेक्टेड वज़ीर आज़म की आइन के ज़रिए और पार्लिमान के ज़रिए रुखसती हो और फ्री एंड फेयर इलेक्शन का इंतज़ाम हो। मगर इस वक्त इशू ये है कि आइन को तोड़ा गया है, आइन को पामाल किया गया है। उसके लिए हम अदालत उज़्मा में आए हैं और अगर इसकी रेमेडी नहीं होगी तो फिर खुदा न खास्ता फिर ये बनाना रिपब्लिक बन जाएगी। क्या 22 करोड़ अवाम जो चाहते हैं? और इससे बढ़कर 192 जो ऑनरेबल मेंबर्स हैं इस ऐवान के, जिनमें मैं भी नाचीज़ शामिल हूँ, आर्टिकल 5 के हवाले से डिप्टी स्पीकर ने और हुकूमत के जो वज़ीर हैं उन्होंने हमें यानी गद्दार उस हवाले से करार दिया है। तो क्या अब ये गद्दार और वफ़ादार की बहस शुरू होगी? मैं समझता हूँ कि हमने ये करारदाद पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम की ख्वाहिशात के ताबे की थी कि जो पाकिस्तान की तारीख़ में महंगी तरीन महंगाई में पिस चुके हैं, जो बेरोज़गार हो चुके हैं, जिनसे 50 लाख घरों का वादा किया गया था, जिनसे 1 करोड़ नौकरियों का वादा किया गया था। 1 करोड़ नौकरी क्या, कई लाख लोग और इस बेरोज़गारी के कुएं में वो बेचारे डूब चुके हैं। 50 लाख घर क्या, एक ईंट नहीं लगाई गई। और पाकिस्तान के अंदर इस वक्त गुर्बत और बेरोज़गारी और हस्पतालों में गरीब आदमी और बेवा का इलाज नामुमकिन बना दिया गया है। ये हैं वो मुहर्रिकात जिसकी बिना पर हमने ये तहरीके अदम एतमाद दाखिल की थी। मैंने अपनी ज़ात के लिए नहीं, या मुतहद्दा अपोजिशन के अकाबरीन ने अपनी ज़ात के लिए नहीं। ये इस बात को आप ज़हन नशीन कर लें और बिला खौफ तरदीद में कहता हूँ कि ये पाकिस्तान को जो माशी तबाही का आज सामना है, पाकिस्तान के अंदर करोड़ों लोग आज एक वक्त की रोटी को तरसते हैं, उनके लिए ये काम किया गया। और फिर सुन लीजिए बात कि ये वही इमरान नियाज़ी है जब आज से कुछ अरसा पहले फ्रांस के हवाले से जो फ्रांस के सफ़ीर को इस मुल्क से एक्सपेल करने का मुतालबा आया था, तो इमरान नियाज़ी क्या मौक़िफ़ था कि अगर हमने फ्रांस के सफ़ीर को निकाला तो फिर पाकिस्तान की जो टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स हैं वो 50% यूरोपियन यूनियन को जाती हैं, उसका ख़ात्मा हो जाएगा, पाकिस्तान की मईशत तबाह हो जाएगी। हमने अगर ये काम किया तो फिर पाकिस्तान के अंदर महंगाई का तूफ़ान आएगा। इसलिए हमें ये काम नहीं करना चाहिए, यूरोपियन यूनियन हमसे नाराज़ हो जाएगी। ये मैं नहीं कह रहा, इमरान नियाज़ी रिकॉर्ड पे कहते हैं। और आज 6 मार्च को 2022 को अपनी ज़ात के लिए पाकिस्तान की ज़ात को कुर्बान कर दिया और ये यूरोपियन यूनियन के ऊपर हमला आवर हो गए कि यूरोपियन यूनियन कौन होता है मुझे बात करने वाला। क्या फिर आप टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट्स भूल गए, पाकिस्तान के मफाद को भूल गए, पाकिस्तान की जो आप महंगाई की बात करते थे उसको भूल गए, रुपए और डॉलर की जो इक्विटी है उसको भूल गए। ये वो इमरान खान है जब अपनी ज़ात की बात आती है
تو ہر چیز کو وہ قربان کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے۔ اور آخری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم مطالبہ کرتے ہیں جو نیشنل سیکورٹی کونسل کی جو بات بار بار عمران نیازی دروغ گوئی اور جھوٹ کی بنا پر جو باتیں اور الزام تراشی، تو اس کی سرشت میں ہے، اس کے خون میں ہے کہ دن رات جھوٹ بولو۔ لیکن چونکہ آج پوری قوم کے سامنے اس عمران نیازی نے پارلیمان کے 197 ممبرز کو غدار قرار دلوایا ہے ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کے ذریعے، تو میں آج مطالبہ کروں گا جنرل باجوہ سے جو چیف آف آرمی سٹاف ہیں، میں آج مطالبہ کروں گا ڈی جی ISI سے جو نیشنل سیکورٹی کونسل کے ممبر ہیں کہ اگر خدا نہ خواستہ ہم نے غداری کی ہے تو پھر یہ ثبوت قوم کے سامنے لے آئیں، اور بات سنیں پلیز ذرا، اور عدالت عظمیٰ کے سامنے یہ الزام یہ ثبوت لے آئیں۔ اور اگر ہم نے یہ جرم نہیں کیا، اور اگر کوئی ہم میں سے کسی نے اگر کوئی جرم نہیں کیا، کوئی خدا نہ خواستہ کسی خارجی طاقت کو دعوت نہیں دی، کہیں خدا نہ خواستہ کوئی خارجی وسائل استعمال نہیں کیے، تو پھر دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہونا چاہیے۔ میں نے آج تک کبھی اس طرح کی صاف الفاظ میں بات نہیں کی۔ آج میں عدالت عظمیٰ سے بھی ملتمس ہوں، اپنے وکیلوں کے ذریعے ہم یہ مطالبہ عدالت عظمیٰ کے سامنے رکھیں گے تاکہ وہ برائے کرم اس بات کا جائزہ لیں اور کوئی فورم بنا دیں جس میں یہ بات روز روشنی کی طرح عیاں ہو جائے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے کہ اگر خدا نہ خواستہ کیا یہ ہم نے 3.5 سال سے مطالبہ نہیں کر رکھا تھا کہ یہ ایک جعلی اور جھرلو کی پیداوار یہ حکومت ہے، یہ وزیر اعظم ہے، اور پھر 3.5 سال 3.25 سال جس عذاب میں مہنگائی کے عذاب میں اس نے قوم کو مبتلا کر رکھا ہے۔ یہ ہمارا مطالبہ تو ڈے 1 سے تھا، جب ہم نے آئینی اور قانونی طور پر یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی، ہم نے موشن پیش کی، اس کے بعد غداری کے نعرے لگ گئے۔ لہٰذا آج وقت آ گیا ہے کہ ہمارے سپہ سالار افواج پاکستان کے جن کی بڑی قدر و منزلت ہے، قربانیاں ہیں پاکستان کے دفاع کے حوالے سے، وہ آج اس بات کا اندیہ دیں۔ کیا نیشنل سیکورٹی کونسل میں جو منٹس پاس ہوئے جس میں باہر کی بین الاقوامی سازش اور اپوزیشن کا کوئی رول ہے، تو پھر خدا را اس بات کو سامنے لے کے آئیں، کیا وہ منٹس انہوں نے سائن کیے گئے، کیا وہ منٹس انہوں نے دیکھے، ویٹ کیے، اور اسٹیبلشمنٹ نے یا جس محکمے نے بھی وہ منٹس بنائے ہیں کیا ان کی اپروول تھی؟ یہ وہ سوالات ہیں جو آج پوری قوم سننا چاہتی ہے۔ بہت شکریہ۔ باری باری کر پریزیڈنٹ عارف علوی جو ہے اپنی اتھارٹی استعمال کر رہے ہیں اور بار بار پریشرائز کر رہے ہیں کہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کے لیے نامینیشن کی جائے، تو ان تمام حالات کے بارے میں مجھے ابھی تک ایز اے اسپیک مجھے کوئی صدر علوی کا خط بطور انٹرم پرائم منسٹر کے نہیں ملا۔ ٹیلی ویژن پر چل رہا ہوگا باضابطہ۔ میں ابھی اس وقت 12 بج گئے ہیں اور آج 5 تاریخ ہے۔ ایز آئی اسپیک آئی ہیو ناٹ ریسیوڈ آفیشلی اینی لیٹر فرام پریزیڈنٹ علوی جنہوں نے آئین کو اپنے پاؤں تلے روندا ہے اور آئین شکنی کی ہے۔ جب وہ خط آئے گا تو ضرور ہم اپنے وکلاء اور اپنے تمام اتحادی جو پارٹنرز ہیں ان سے ہم بات کریں گے اور پھر اپنا مشورہ کریں گے۔ لیکن اس وقت تو خود علوی صاحب جو ہیں اور عمران خان نیازی وہ آئین شکنی کے مرتکب ہیں، اس کا پہلے فیصلہ ہوگا، اگلی بات بعد میں ہوگی۔ ہمیں انوائٹ ہی نہیں کیا تھا۔ سن لیں میری بات، سن لیں پلیز۔ مریم اورنگزیب صاحبہ گواہ ہیں، انہوں نے مجھے شاید 5 تاریخ کو اس دن بتایا کہ جی 5 بجے بتایا کہ آپ کو دعوت آئی ہے کہ آپ نے اس ہاؤس کی جو ذیلی کمیٹی ہے ڈیفنس کمیٹی، اس میں آپ کو شرکت دعوت زبانی۔ میں نے پوچھا کہ باقی جو اکابرین ہیں متحدہ اپوزیشن کے ان کو دعوت آئی؟ انہوں نے پتہ کر کے بتایا ان کو کسی کو دعوت نہیں آئی۔ تو یہ کیا بھونڈا مذاق ہے کہ مجھے اکیلے کو اور وہ بھی زبانی ایٹ 11th آور بلایا جائے؟ ہم ان کے غلام ہیں کیا کوئی طریقہ نہیں ہے؟ ایک طریقہ ہے، آپ ان رائٹنگ آپ مجھے انویٹیشن دیں گے، زبانی کلامی میں جاؤں اور میری وہاں پر وہ کہیں جی آپ کو تو بلایا نہیں۔ واٹ از دس؟
This cruel joke cannot be tolerated. ادارے نیوٹرل ہیں کہ نہیں ابھی آپ کو؟ یار میں نے جواب دے دیا. چلے جی بس. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.